جنت کی عورت یہ فنگر ٹپ کو ایسے سورج کو دکھا دے، یہ تو میرے نبی نے فرمایا اتنا اگر حصہ سورج کو دکھا دے تو سورج اس کے سامنے نظر نہیں آئے گا اس کے اس نور کی وجہ سے، کہ چہرہ کیسا ہوگا، اور آسمان پہ بیٹھ کے ایسے دیکھے دنیا والوں کو تو سارے انسانوں کے کلیجے پھٹ جائیں گے اس کے حسن اور خوبصورتی کی وجہ سے. اور اس کا قد 130 فٹ ہے، اور ایک جوڑا نہیں پہنتی، 100 جوڑے پہنتی ہے. 100 جنت کے کپڑے نور سے بنے ہوئے ہیں، نور کا وزن کوئی نہیں ہوتا. اللہ نور کو دھاگے میں بدلے گا اور اس سے کپڑا بنائے گا، اور وہ کپڑے پہنائے گا، 100 پہنے 1000 پہنے بوجھ نہیں ہوگا. اور اس کا جو فراق ہوگا لہنگا، جب وہ چلے گی تو 3 میل کے دائرے میں گھومے گا، 3 میل کے دائرے میں، اور 130 فٹ کی ہائٹ پر اس کے سر کے بال سر کی چوٹی سے لے کر پاؤں کی ایڑی تک ہوں گی. مشک عنبر زعفران کافور سے بنایا اور اس پر اپنے نور کی تجلی ڈالی. ایمان والی عورت اس حور سے 70,000 گنا زیادہ خوبصورت ہوگی.